बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना सुहेल सफदर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सुहेल सफदर प्रोडक्शंस। नाज़रीन, आज हमारे साथ मौजूद हैं एम.ए. शहजाद खान साहब, जो कि मशहूर व मरूफ एक हस्ती हैं, इंटरनेशनल लेवल के 37 साल तजुर्बा रखने वाले, पाकिस्तान के नामों से भी ऊपर, यानी कि कह सकते हैं कि उस्तादों के उस्ताद हैं, इल्म जफ़र के माहिर हैं, इल्म एस्ट्रोलॉजर के माहिर हैं और बहुत सारे, इनके 6 इल्म हैं, शायद मुझे भी उनके नाम ना आए, लेकिन मैं वक्त ज़ाया किए बगैर उनका तारुफ करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाह यामुरु बिल अदली वल ihsan। बेशक अल्लाह हुक्म देता है इंसाफ करने का और एहसान करने का। जी सर, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। सर जी, 2025 का इख्तिताम है और 2026 की आमद है। इन शॉर्ट सर ये पूछना चाहूँगा कि 2026 में कौन से खुशकिस्मत नाम, कौन से खुशकिस्मत स्टार्स, कौन से लोग ऐसे हैं जिनके लिए 26 में जो है जिनकी किस्मत जागेगी, जो लकी हैं? बिस्मिल्लाह। देखें, बड़ी हैरत की बात है कि 2025 का जो आखिरी दिन था वो कमर दर सोर यानी कि मून टॉरस में, ये चंद्र जो है बर्क राशि में, आखिरी दिन 2025 का। जी। अब 2026 का जो पहला दिन है वो भी कमर दर सोर है, यानी कि आखिरी दिन भी एक अच्छे टाइम से और पहला दिन 2026 का वो भी एक अच्छे टाइम से शुरू होने लगा। बिल्कुल। अब ये जो 2026 है वो साल किसका है? पहला तो सवाल ये पैदा होता है, 2026 के तमाम डिजिट्स को काउंट करें तो 10 बनता है, 0 को हटाएं 1 रह गया। 1 अल्लाह का नंबर है, 1 सूरज का नंबर है। अब जो सूरज है कौन से स्टार का ये मालिक है? ये ल्यू का है, बुर्ज असद का, संग राशि का। अब ल्यू, अच्छा अब एक बात हो रहा है, कहने का मतलब ये कि 2026 का जो सबसे टॉप का जो बुर्ज है, स्टार है, ये राशि है, वो ल्यू है। अच्छा। और जिन लोगों को अपने स्टार्स का नहीं पता, तो नेम के एतबार से वो एम वाले लोग हैं, जैसे मुनीर है, मुनज़्ज़ा है, एक्सेट्रा, जो भी। तो पहले नंबर पे जो है एम वाले और ल्यू वाले, इनको 2026 की बहुत सी कामयाबियां मिलेंगी। और ल्यू जो है उसको ये ज़हन में रखिएगा, वो किंग है। ल्यू किंग होगा अकॉर्डिंग टू न्यूमरोलॉजी। अगर हम अकॉर्डिंग टू एस्ट्रोलॉजी जाएं तो सियारों में जो किंग प्लैनेट है वो जुपिटर है। अब जो जुपिटर है वो किंग प्लैनेट है और जो 7 मिनिस्टर प्लैनेट है वो मार्स है। अब यहां पे मैं आसान कर देता हूं। पहली बात कि मीम वाले लोग, जो ल्यू वाले लोगों को 2026 में मिलेंगी बड़ी कामयाबियां, शादी, औलाद, एडमिनिस्ट्रेशन, पॉलिटिक्स, सेहत। जिन लोगों की औलादें नहीं पैदा हो रही, कंसीव करेंगे, तो 2026 इनके लिए एक बेहतरीन है। और दूसरी चीज, ये स्टोन पहने रूबी का 2026 में, तो और रिंग फिंगर में पहने, सिल्वर में पहन लें, खवातीन गोल्ड में भी पहन सकती है। उसके बाद जो दूसरा है, अच्छा एक बात और बता दूं, ल्यू का लकी नंबर 1 है। अच्छा। 2026 का जो तमाम डिजिट्स को काउंट करें तो 1 बनता है, तो इजीली नंबर 1 पे आ रहा है और ये ऑड नंबर है। अब जो दूसरा स्टार है जिसे मिलेंगी बड़ी कामयाबियां, वो है एरीज। ल्यू आतशी बुर्ज, एरीज भी आतशी बुर्ज। अच्छा। अब इसका लकी नंबर 9 है और 9 भी ऑलरेडी ऑड नंबर है। अच्छा, अब ये जो एरीज है, जिसको हिंदी में मेष राशि कहते हैं और उर्दू में बुर्ज हमल कहते हैं। अब जिन लोगों को अपने स्टार्स का नहीं पता, डेट ऑफ बर्थ का नहीं पता, टाइम ऑफ बर्थ का नहीं पता, और जो गलत डेटें रखी हुई खुद ही और अपने स्टार बुला रही है, नो, तो अलिफ, आइन, लाम और ये वाले लोग, यानी कि तमाम वॉवल्स अल्फाबेटिकली अगर हम बात करें तो AEIOU L और Y वाले जो लोग हैं, ये लोग एरीज कहलाएंगे। अब इन लोगों को भी 2026 में बेशुमार कामयाबी है। इनके लिए क्या है? कोई लिटिगेशन है वो खत्म, किसी को विरासती मामला है, कुछ जायदाद चाहिए, कोई लोन चाहिए, किसी ने पैसे हजम कर लिए, खा गया है, वो भी अल्लाह के हुक्म से मैं समझता हूं उनके मामला हल होंगे। सबसे बड़ी बात, कोई लोग जाना चाहते हैं बाहर के मुल्क। अब बाहर के मुल्क में 3-4 किस्म के लोग होते हैं, किसी की मैरिज होगी, शोहर बाहर है या बीवी बाहर, वीजे आएंगे। कोई एजुकेशन के लिए जाना चाहता है, उसका मामला हल होगा। कोई बिजनेस के लिए जाना चाहता है, वो मामला हल होगा। कोई जॉब के लिए जाना चाहता है, उसका मामला, ये है वो दूसरा स्टार। और इन्होंने भी स्टोन रूबी पहनना है। अब हमारे हैं
اج تو لگتا ہے کہ اسی مٹھائیاں ونڈن آئے ہیں 2026 دیا خوش ہو رہے ہیں جی آج تو سارے. ہو سکتا ہے آپ کا بھی نام آ جائے. سن لیجئے. تیسرا ہے سیکٹیریس برج قوس, جس کو دھن راشی کہتے ہیں, اور جس کو اپنے سٹارز کا نہیں پتا تو وہ ایف والے لوگ ہیں. ایف سے مراد فرید, فہد, فرنینڈس, فوزیا, کوئی بھی ان لوگوں. اور اس کا پلانٹ کیا ہے؟ جوپیٹر. اور جوپیٹر کیا ہے پلانٹس میں؟ وہ بھی کنگ آ گیا جی. اب اس کا لکی نمبر 307, وہی اوڈ نمبر آ گئے. اب اس کے ساتھ ہی یہ بھی اچھی ہے. اب ان کے لیے کیا ہے, یہ کوئی ہیزیٹیشن لے رہے تھے ڈیسیژنز میں, یار کم کرا نہ کرا, دن ویاہ کرا نہ کرا, میں سبجیکٹ لواں نہ لواں, فیصلہ کرنے میں آسانی ہوگی. ببر شیرو تھوڑے اندر ایٹومیٹک ہی کانفیڈنس آ جائے گا. آپ کے اندر ول پاور کھارے جائے گا, کانفیڈنس آئے گا, اور اللہ کے حکم سے آپ وہ کام شروع کریں گے, اور آپ مینٹلی طور پہ خود بخود سیٹسفائیڈ ہوں گے, یار نہیں ہے میں ٹھیک کر رہا ہوں, اور اس میں انشاءاللہ کامیابیاں ملیں گی. تو سٹون میں آپ نے یلو سفائر پہننا, خواتین گولڈ میں پہن سکتی ہیں, مرد حضرات چاندی میں پہنے, یہ جیسے فرسٹ فنگر انڈیکس فنگر میں پہنا وہ اس طرح پہنے, اور جن لوگوں کو اگر سٹونز نہیں ملتے تو مجھ سے مل جائیں گے اوریجنل. اس کے بعد ایک اور الفابیٹ ہے ایل اور وائی, یہ بھی ایریز کے ہی ہیں. ایلیز لیاقت, لبنہ, لاریب, یہ اور وائز یمنا, یمنا, یاور, یاسین, یا یہ ان کو بھی اچیومنٹس ہیں اسی طرح کی. یہ تو ہو گئے تھے سارے میل پلانٹس والے لوگ. سورج پلانٹ نہیں ہوتا, وہ سٹار ہے. یہ تھے. اب ایک سارے کہیں گے یار خان جی تھی سارے میل پلانٹ سب اگ نو دے گئے سارا فائدہ, فیمیل پلانٹ کوئی نہیں ہے. اچھا, یہ وہ لوگ بتانے جا رہا ہوں جنہوں نے 3-4 سال کشت کھایا ہے, جنہوں نے سٹرگل دیکھا ہے, مشکلات کے شکار رہے, مینٹلی ایگنی کا شکار رہے, ڈسٹرب رہے, فزیکلی کہہ لیں, ایجوکیشنلی کہہ لیں, میرٹلی کہہ لیں, فائنینشلی کہہ لیں. وہ کیڑا ہے سونے یہاں, وہ فیمیل پلانٹ ہے. اچھا, فیمیل سٹار بھی لبرا, تلا راشی, برج میزان. جن کو نہیں پتا اپنی ڈیٹ آف برتھ کا تو وہ آر اور ٹی والے ہیں. آر جیسے رایان, آر جیسے راحت, آر جیسے روبن, ٹی جیسے طلحہ, تانیہ, تھومس, یہ ہیں وہ. ان کا پلانٹ وینس ہے. کیا ہے؟ محبت کی دیوی. ان کے لیے سفر, ان کے لیے 2026 کی باتیں ہو رہی ہیں, پورے سال کی 2026 کی خوشخبریاں مل رہی ہیں آپ کو. ان کے لیے سفر میں کامیابی, کوئی بزنس سٹارٹ کرنا چاہیں کریں لیکن پارٹنرشپ نہیں کرنی. ان کے لیے شادی کے لیے کامیابی, جن کی اولاد نہیں ہو رہی اولاد کے لیے کامیابی, اور جو اولاد نرینہ کے حوالے سے سوچ رہے کہ اولاد نرینہ ہو تو وہ بھی ہو سکتی ہے. تو سٹون میں انہوں نے پہننا ہے اوپل, اور وہ انشاءاللہ بہتر ہوگا. جی, آپ نے ایس کے اور ایم کا نہیں بتایا کہ یہ سٹارز کیسے ہیں نام کے حوالے سے. دیکھیں ایس جو ہے نو ڈاؤٹ ایک کمراشی کا الفابیٹ ہے, ایکیوریس کا ہے. ایس والوں کے لیے میں یہ کہوں گا کہ یہ صحت کا خیال رکھیں, اور روحانیت میں ان کا اضافہ ہوگا, ٹریولنگ ان کی زیادہ ہوگی, لیکن صحت کا ان کو خیال رکھنا ہوگا. پیسہ نو ڈاؤٹ بہت آئے گا. ان کے اوپر جو بھی لائبلٹیز ہیں ڈومیسٹک وہ ادا کر پائیں گے. اب آپ کہہ رہے ہیں کہ ان سونے کے بھی 2 ہو گئے ہیں, ایک کے سے ہوتا ہے کامران, ایک کے سے ہوتا ہے خالد. کے دی گل کر رہے ہیں میں کامران, کوکب. اچھا کامران اور کوکب ہوں, یا کرن ہو, یا کنزا ہوں, یا کیولن ہوں, یعنی کہ ان کے لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ 2026 جو ہے 11 مارچ سے بہتر ہوگا. یہ اگر ان کا کوئی پروموشن آ سکتا ہے, کوئی ٹرانسفر آ سکتا ہے, نہیں تو کوئی ان کا انکریمنٹ ہو سکتا ہے, کوئی ایسی چیز دیکھ رہا ہوں. ان کے لیے اچیومنٹس ہوں گی. کوئی بزنس میں ہے تو بزنس میں جا سکتے ہیں, میرج دے وچ جا سکتے ہو, کہ رشتے دے وچ جا سکتے ہو. سونے کچھ چنگا ہی ہو جائے گا. اور سٹون میں یہ پہنے بلو سفائر جسے نیلم کہتے ہیں, یہ سری لنکا, بینکاک یا تھائی لینڈ کا پہنے.
جی ناظرین، آپ نے سنا کہ 2026 کے لکی پرسنس کون سے ہیں، آپ اپنا ستارہ آزما سکتے ہیں، اور آپ نے جو سٹونز پہننے ہیں وہ آپ کو بتا دیا گیا ویڈیو میں۔ ویڈیو دیکھیں، فیڈ بیک دیں، بیل آئیکن پریس کریں، ہمیں سبسکرائب کریں، اور جن بندوں کو سٹونز اوریجنل سٹونز لینے میں تھوڑا مسئلہ ہے تو وہ ہماری اسکرین کے اوپر نمبر چل رہا ہوگا، آپ ایم اے شہزاد خان صاحب سے رابطہ کر کے بالکل اوریجنل گارنٹی والا سٹون خرید سکتے ہیں۔ اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے، اور اپنا 2026 جو ہے اس کے لیے میری طرف سے آپ کو بہت ساری مبارکباد قبول ہو، اور آپ اپنا مقدر آزمائیں اور کھل ڈل کے آزمائیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔